वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मलेशियन हम मनसब दातोसरी अनवर इब्राहिम से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। पाकिस्तान और मलेशिया के दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का अयादा। तजारत, सरमायाकारी और सकाफत के शोबों में ताउन को वुसअत देने पर इत्तफ़ाक़। पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान गहरे बरादराना ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत कशीदगी पर मलेशिया के मतवाज़न और उसूली मौक़िफ़ को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान के दरमियान भी टेलीफोनिक राब्ता। ताजिकिस्तान के सदर और बरादर अवाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म का हालिया दौरा दोशंबे के दौरान मेहमान नवाजी पर सदर इमाम अली रहमान और इनकी हुकूमत से इजहार तशक्कुर। मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात, मुल्क की तरक्की, खुशहाली, अमन, उम्मत मुसलमा के इत्तेहाद, मजलूम कश्मीरी और फ़लस्तीनियों के लिए खुसूसी दुआएं, एक दूसरे को गले मिलकर मुबारकबादें। नमाज ईद की अदायगी के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए जानवरों की कुर्बानी जारी। दुनिया मीडिया ग्रुप की जानिब से अहले वतन को ईद उल अज़हा की खुशियाँ मुबारक। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सदर में नमाज ईद अदा की। गवर्नर फैसल करीम कुंडी और राजा परवेज अशरफ भी हमरा थे। नमाज ईद के बाद सदर मुमलिकत ने हाजरीन से गले मिलकर ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मॉडल टाउन की मस्जिद में नमाज ईद की अदायगी हमजा शहबाज शरीफ और दीगर लीगी कारकुनों ने भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा नमाज ईद अदा की। मुल्क की सलामती, खुशहाली, इस्तेकाम और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने दरबार पाक मूसा में नमाज ईद अदा की। राना सनाउल्लाह ने फैसलाबाद के पब्लिक सेक्रेटरीट में नमाज पढ़ी। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर ने अपनी रहायशगाह DI खान में नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला सिंध ने गढ़ी खुदा बख्श में ईद की नमाज पढ़ी। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने तेंदुजाम में नमाज ईद अदा की, जबकि परवेज़ अलाही ने गुजरात में ईद की नमाज पढ़ी। गवर्नर पंजाब ने अटक में नमाज ईद अदा की। ख़वातीन ने किचन का महाज संभाल लिया। बच्चों और बड़ों की फरमाइश पर मनपसंद मटन कौरमा, मटन बिरयानी और बीफ पुलाव की तैयारी। नाश्ते में कलेजी, दोपहर को मटन पुलाव, बीफ कौरमा और रात को रान रोस्ट। ख्वाबों के शौकीन अफराद ने ईद के पहले रोज के प्लान सेट कर लिए। तिबी माहिरीन का शहरियों को खाने में हाथ बरतने का मशवरा। गोश्त जरूर खाएं मगर हाथ होला रखें, डॉक्टर्स का मशवरा। भारत के लिए सफारती सतह पर मजीद मुश्किलात में इजाफा। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी और पाकिस्तान के खिलाफ बिला जवाज जारियत ने भारत को मजीद मुश्किल में डाल दिया। एक रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिक्स ममालिक का भारत को इत्तेहाद से निकालने पर गौर। ब्रिक्स ममालिक की भारत की जगह इंडोनेशिया को नया अहम रुकन बनाने की तजवीज़। ज़राअत के मुताबिक रूस भी भारत के ब्रिक्स से अखराज के हक में है। भारत के अखराज के लिए चीन, रूस और ब्राज़ील के दरमियान बाकायदा मुज़ाकरात जारी। PTI को एहतजाजी तहरीक से कुछ नहीं मिलेगा। तहरीक इंसाफ इस वक्त कोई तहरीक चलाने की पोजीशन में नहीं है। एहतजाज करके अपने कारकुनों को मुश्किलात में डालेगी। मुआविन खुसूसी वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह की नमाज ईद की अदायगी के बाद फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात की पेशकश को कबूल करे, हमारे साथ बैठें और इलेक्शन क़वानीन में तरामीम करें। अपोजिशन पहले मिसाक़ मईशत करे, मिसाक़ मईशत के बाद सियासत और दीगर मसाइल पर भी बात हो जाएगी। पाकिस्तान ने भारत को दुनिया में रुस्वा कर दिया। पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क के तौर पर जाना जा रहा है। बानी की कॉल पर एहतजाजी तहरीक शुरू होगी। बानी PTI और बुशरा बीबी समेत तमाम क़यादत जेलों में बंद है। इनको बानी से मोहब्बत की सजा दी जा रही है। जल्द बानी समेत PTI क़यादत जेल से बाहर आएगी। हम अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया टॉक। PTI की कोई तहरीक कामयाब होती नजर नहीं आ रही। विफाक से डायलॉग करे।
پی ٹی آئی کو اپنا رویہ تبدیل اور گالم گلوچ کے کلچر کو ختم کرنا ہوگا۔ وزیر اطلاعات سنگھ شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، کہا بلاول بھٹو دنیا میں بھارت کو ایکسپوز کر رہے ہیں، ان کی بات کو سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے۔ جنگ کے بعد اب نیا پاکستان ہے، دنیا بھر میں گرین پاسپورٹ کی قدر میں اضافہ ہوا۔ پاکستان نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی، ملک کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ افواج پاکستان نے بھارت کے غرور کو چکنا چور کر دیا، بھارت کا ایشین ٹائگرز بننے کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال، معاشی اور دفاعی تعاون پر بھی بات چیت، علاقائی صورتحال اور امن و استحکام کے لیے مشترکہ کوششوں پر بھی گفتگو۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان گہرے تصویراتی اور برادرانہ تعلقات کا اعادہ، دونوں رہنماؤں کا تصویراتی شراکت داری کو مزید بلندیوں تک لے جانے کا اتفاق، کثیر الجہتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ، وزیر اعظم کا دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے تعاون پر اطمینان کا اظہار، وزیر اعظم نے پاک بھارت کشیدگی کم کرانے میں کردار پر سعودی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ غزہ میں جاری انسانی بحران پر بھی تفصیلی گفتگو، عالمی برادری اپنی اخلاقی اور قانونی ذمہ داریاں پوری کرے، دونوں رہنماؤں کا مطالبہ مسئلہ فلسطین کے ایک منصفانہ اور پائیدار حل کے لیے اپنی حمایت کا اعادہ۔ ملاقات میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وفاقی وزراء محسن نقوی اور عطا طارق کی بھی شرکت، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی شریک تھے۔ جو ہماری ملٹری اور سول بردباری ہے، اس کی لیڈرشپ کی وجہ سے ہمارے بیانیہ کو لوگ مان رہے ہیں۔ سیاسی استحکام ضروری ہے، اگر سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے، اور اس بجٹ میں بھی میں گورنمنٹ سے بھی یہ کہوں گا وہ غریب عوام کو ریلیف، اسلامی امہ کے لوگوں سے اپیل کروں گا غریبوں کا خیال کریں۔ دنیا میں پاکستان کے بیانیے کو تسلیم کیا جا رہا ہے، ملک میں سیاسی استحکام ضروری ہے، سیاسی استحکام سے معاشی استحکام آئے گا، بجٹ میں عوام کو ریلیف دینا چاہیے۔ چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو، کہا عید پر غریبوں کا خیال رکھا جائے۔ پاکستان اور بھارت جنگ کے اگلے مرحلے میں جوہری ہتھیار استعمال کر سکتے تھے، دونوں ممالک کو کہا اگر ایک دوسرے پر بم گرائے تو تجارت نہیں کریں گے۔ تجارت سے متعلق بات کرنے پر دونوں ملکوں نے جنگ فوری روک دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی صحافیوں سے گفتگو، کہا میرا ایلون مسک سے بات کرنے کا کوئی ارادہ نہیں، چین سے معاہدے کے بہت قریب ہے، روس ڈیل نہیں کرنا چاہتا، روس یوکرین جنگ کا ذمہ دار بائیڈن ہے، یوکرین نے پیوٹن کو بمباری کی بچا دی، 2020 میں ہماری حکومت بنتی تو حماس اسرائیل تنازع نہیں ہوتا۔ بھارتی وزیر اعظم مودی کو بالآخر G7 کا دعوت نامہ مل گیا۔ انتظار میں بیٹھے مودی نے خود ہی اعلان کیا، دعوت نامہ نہ آنے پر مودی سرکار پریشان تھی۔ دعوت نہ ملنے کو سفارتی دھچکا کہا جا رہا تھا۔ اجلاس سے صرف 9 روز قبل دعوت ملی، سربراہ اجلاس 15 جون کو کینیڈا میں ہوگا۔ آئین میں یہ تو نہیں لکھا خالد مقبول صدیقی صاحب کہیں گے اور صبح بن جائے گا، فرما دیں آئین میں ایک طریقہ کار درج ہے، وہ طریقہ کار کو فالو کرے۔ ایم کیو ایم کو میرے سامنے تو انہوں نے کبھی کچھ نہیں کہا، میں تو ان کو بار بار یہ آفر کرتا ہوں، میرے دوست ہیں، میرے ساتھی ہیں، میرے بھائی ہیں، کہ آئیے مل کر کام کرتے ہیں شہر کراچی کی خدمت کے لیے۔ ہم تو آج موجود ہیں 14 اگست 2025 کو وہ نئی کنال بن جائے گی جس سے کراچی شہر کے اندر 40 MGD اضافی پانی آئے گا۔ آئین میں کہیں نہیں لکھا خالد مقبول صدیقی کے کہنے پر صوبہ بن جائے گا، آئین میں طریقہ کار موجود ہے، اسے فالو کرنا ہوگا۔ ایم کیو ایم والے سندھ اسمبلی میں کچھ اور قومی اسمبلی میں کچھ اور ہی کہتے ہیں۔ میئر کراچی کے ایم کیو ایم پر وار بولے کراچی کے لیے صاف پانی کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں۔ مرتضی وہاب 14 اگست 2025 تک نئی کینال بن جائے گی جس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ مدان کے علاقے میں گیس لیکیج کے باعث دھماکے سے 2 منزلہ مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر میاں بیوی سمیت 6 افراد جاں بحق، 2 بچیاں شدید زخمی۔ ریسکیو حکام کے مطابق سلنڈر دھماکہ تاجر امجد کے گھر ہوا۔
غزہ میں عید الاضحیٰ پر بھی اسرائیل کی بمباری، اسرائیلی حملوں میں مزید 42 فلسطینی شہید، جھڑپوں میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، 1 زخمی۔ امریکی حمایت یافتہ تنظیم کے امدادی مراکز بند، امدادی مراکز 1 سے 2 روز بند رہیں گے۔ امدادی مراکز پر حملوں میں 110 شہادتیں ہو چکی۔ غزہ میں عید الاضحیٰ پر بھی اسرائیل کی بمباری، اسرائیلی حملوں میں مزید 42 فلسطینی شہید، جھڑپوں میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، 1 زخمی۔ امریکی حمایت یافتہ تنظیم کے امدادی مراکز بند، امدادی مراکز 1 سے 2 روز بند رہیں گے۔ امدادی مراکز پر حملوں میں 110 شہادتیں ہو چکی۔